आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। एक और जलसा, साजिश या मुदाखलत और तख्ते लाहौर, ये है वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। शानदार ऐवान में आज आइन और कानून का कत्ल हुआ है। नया स्पीकर इलेक्ट करेंगे इंशाल्लाह ताला। किसी से कोई अपील नहीं है, सिर्फ अल्लाह ताला से मैं अपील करता हूँ कि या अल्लाह मेरे साथ इंसाफ हो, एक मिसाल बने रहती दुनिया तक। मैं कमजोर हूँ, तू मेरा बदला ले। मुझे कई मेंबरान का फोन आया है हमारे ऑनरेबल कुलीग का पीटीआई से, जो यहाँ नहीं बैठे कि हम इस्तीफे नहीं देना चाहते। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहांजेब। होनी होकर रहती है, इससे कुछ देर के लिए भागा तो जा सकता है, लेकिन कोई होनी को टाल नहीं सकता। शिकस्त का सामना हौसले और हिम्मत से करने वाला बहादुर कहलाता है, लीडर कहलाता है। लेकिन शिकस्त देखकर लड़ाई झगड़े पर उतर आना स्पोर्ट्समैन स्पिरिट नहीं, रोना धोना कहलाता है। और यही रोना धोना आज पंजाब असेंबली में किया गया। कौमी असेंबली के साबिक डिप्टी स्पीकर ने आइन से इतराफ किया तो पंजाब असेंबली के डिप्टी स्पीकर ने खिलाफ आइन इकदामात से साफ इनकार कर दिया। इसी वजह से आज पंजाब असेंबली के डिप्टी स्पीकर पर पीटीआई और काफ लीग के अरकान असेंबली ने हमला कर दिया। दोस्त मजारी को थप्पड़ मारे गए, उनके बाल नोचे गए, असेंबली हॉल को जंग का मैदान बना दिया गया। परवेज इलाही खुद भी इस तशद्दुद का शिकार हुए। कानून बनाने वालों ने कानून से खिलवाड़ किया। हॉल में आइन की मुकद्दस किताबों को फाड़कर पांव तले रौंदा गया। ये सब कुछ इसलिए किया गया ताकि पंजाब में वजीर आला का इलेक्शन न हो सके। चौधरी परवेज इलाही की शिकस्त को थोड़े दिन और रोका जा सके, लेकिन ना इलेक्शन रोका जा सका और ना ही परवेज इलाही वजीर आला बन सके। परवेज इलाही वजीर आला बनते भी कैसे कि पंजाब में तहरीक इंसाफ की पार्टी में 4 से 5 ग्रुप्स बन चुके हैं। चौधरी परवेज इलाही ने वजीर आला बनने के लिए साबिक ऑपोजिशन के साथ किया जाने वाला वादा तक तोड़ा। इमरान खान से हाथ मिलाया, अपनी पार्टी में दरारें डालनी, बुजदार का इस्तीफा दिलवाया, गवर्नर को तब्दील कराया। लेकिन नतीजा वही है कि अगर शिकस्त दीवार पे लिखी जा चुकी हो ना, तो उसको फतह में तब्दील नहीं किया जा सकता। दूसरी तरफ लगता है कि इमरान खान ने अपनी जीत की सारी उम्मीदें एहतजाजी जलसों से वाबस्ता कर ली हैं। आज कराची में बड़ा जलसा है, लोग आज भी उनके लिए बड़ी तादाद में बाहर निकल रहे हैं। कहा जा रहा है कि DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने उनके साजिशी बयानिए की सोच पर कोई असर नहीं डाला। वो आज भी अपनी सोच पर कायम हैं कि उन्हें अमरीकी साजिश के जरिए निकाला गया है। उनके मुताबिक कौमी असेंबली से वो इस्तीफा दे चुके हैं। सूबाई असेंबलियों के इस्तीफे उनकी जेब में हैं। वो KPK की हुकूमत तहलील करके सियासी बहरान बढ़ा सकते हैं। अब सवाल ये है कि क्या इमरान खान इन जलसों और इस अवामी दबाव के जरिए हुकूमत को जल्द इलेक्शन पे मजबूर कर सकेंगे? आज के प्रोग्राम में हम इस पे बात करेंगे और पंजाब असेंबली में जो कुछ हुआ उस पर भी बात करेंगे। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सदाकत अली अब्बासी साहब ने, PMLN के MNA हैं अली गौहर बलोच साहब और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MNA हैं कादर मंदोखेल साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। सदाकत अली अब्बासी साहब, आपसे शुरू करते हैं और कराची के जलसे से ही शुरू कर लेते हैं। सर, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कराची में जलसा है, क्या ख्याल है? तवक्कात के मुताबिक है, चूँकि याद है ना कि लास्ट टाइम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कराची में सबसे बड़ा जो जलसा है वो 25 दिसंबर 2011 को हुआ था, तो क्या वो रिकॉर्ड आज फिर टूट रहा है कि नहीं? जी बहुत शुक्रिया पारस साहिबा। पाकिस्तान में हालिया जो 25-30 साल है इसमें पीटीआई ने किए, और कराची जो आपने जलसा याद रहा 25 दिसंबर वाला, मैं जो स्टेज पे था, वो शायद इस सिंध की तारीख का सबसे बड़ा जलसा था। आज हमें उम्मीद है कि उसका भी रिकॉर्ड टूटना है, बिकॉज आज जो मुल्क में माहौल है, लोग इदारों से मायूस हुए, लोग ये समझ रहे हैं कि पाकिस्तान की आज़ादी और खुद मुख्तारी चैलेंज हो गई है, और पाकिस्तान के जो इदारे हैं उनका जो एक इंडिपेंडेंट रोल था, जो न्यूट्रल रोल था, जो उनका एक गैर जानिबदाराना रोल था, वो लोगों के आम लोगों को। सदाकत भाई साहब, कौन से इदारे हैं जिनसे लोग मायूस हुए हैं, जिनके रोल से स्पेशली आप मायूस हुए हैं? इदारे तो बहुत सारे हैं, कुछ स्पेसिफिक बताएंगे? मैं सबसे पहले ये है कि जो अदलिया के हालिया फैसले हैं कि जो 63A को उन्होंने एक्सप्लेन नहीं किया, और ये जो जमीन फरोशी का धंधा जारी रहा और लोग लड़ते मरते रहे और वो नहीं हुआ, और दोनों
اسمبلیز کے جو پروسیڈنگ تھی کوर्ट نے اس میں اوور اسٹیپ کیا اور ان کے جا کے ڈے ٹو ڈے جو ان کا تو عدلیہ کا فیصلہ غلط تھا آپ کے خیال میں؟ دیکھیں عدلیہ کا فیصلہ بالکل، آپ اگر اسپیکر کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں، آئین کے روح سے دیکھیں تو وہ عدلیہ کی اوور اسٹیپنگ تھی، اور اس طرح کے معاملات میں ایک پرسپشن بنا ہے کہ جیسے یہ پارلیمنٹ میں لوگ اسپیکر نے غیر آئینی کام کیا تھا یا نہیں کیا تھا آپ کے خیال میں؟ دیکھیں اسپیکر کو آئین کے مطابق اس کے جو اپنے اسمبلی کی پروسیڈنگ ہے وہ چلانے کے لیے بااختیار ہے، اس کا ہونا یا نہ ہونا ایک الگ بات ہے، لیکن دو آرٹیکل 95 پہ آ جائیں، آرٹیکل 95 کی بات کر لینا جس پہ کورٹ نے کہا کہ ان کو یہ اختیار ہی نہیں تھا کہ وہ اس طرح کی غیر آئینی رولنگ دے سکتے تھے اور نہ ہی وزیر اعظم اسمبلی کو تحلیل کر سکتے ہے کہ ملک میں ہارس ٹریڈنگ روکنے کے لیے، یہ گھوڑوں گدھوں کا کاروبار روکنے کے لیے حکومت گئی تھی کہ 63A کو ایکسپلین کریں، اس کی تشریح کریں اور اس کو روکیں، وہ نہیں ہوا۔ اس کے بعد جو کچھ اس کی وجہ سے وہ تو آلریڈی ہے، اس کی سزا ہے۔ لاہور میں جو پنجاب اسمبلی میں ہوا کہ ہمارے 22 MPs کو اٹھا کے ہوٹل میں بند کیے رکھا، اور وہ بند کرنے کے بعد آج ان کا استعمال کر کے سامنے ضمیر فروشی کر کے سامنے ہارس ٹریڈنگ کر کے جو یہ کام ہوا، یقین مانے پاکستان کی گلیوں میں آج لوگ اس طرح مایوس ہیں کہ عمران خان کے خلاف سارا پاکستان بھائی صاحب ویسے آپ پنجاب کی بات کر دیا، لیکن شروع تو وہاں پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے یہی کیا نا سر۔ آپ نے ڈپٹی اسپیکر کو آپ کے لوگوں نے کس طریقے سے تھپڑ مارے، ان کے بال نوچے۔ 1973 کے آئین کی منظوری کے بعد پہلی مرتبہ کسی اسپیکر کو سر اس طرح سے مارا گیا، ایسا تو بدترین مارشل لاء میں بھی نہیں کیا گیا ہے۔ یہ اسمبلی تھی، یہ ہماری روایات ہیں جمہوری۔ بھارت صاحبہ آپ سوال کرتی ہیں، جواب بھی سنیں نا جی۔ آپ کی یہ بات ٹھیک ہے کہ کسی طرح بھی تشدد ہو وہ قابل مذمت ہے، لیکن آپ نے ایک دفعہ بھی یہ نہیں کہا کہ جو گھوڑے انہوں نے ہوٹل میں بند رکھے اور نہیں سنیں اس 22 گھوڑوں کو چھپا کے آ کے اسمبلی میں پروڈیوس کیا، اور سارے نارمز، سارے سیاسی جو نارمز ہیں ان کے برخلاف ان سے ووٹ دلا کے آج حمزہ ایک جعلی وزیر اعلیٰ بن گیا۔ اس بات کو تو آپ جو بنیاد ہے اس لڑائی جھگڑے کی، اس مار کٹائی کی، میں مذمت کرتا ہوں چلیں لڑائی جھگڑے کی، لیکن حمزہ شہباز کے آج وزیر اعلیٰ بننے کو میں تاریخی ایک اچھا دن سمجھتا ہوں کہ جنہوں نے سامنے ہارس ٹریڈنگ کی، ہمارے ادارے دیکھتے رہے اور ہارس ٹریڈنگ ہوتی رہی، ہماری ریزرو سیٹوں کے لوگوں کو خریدا گیا۔ یہ باتیں ہیں تو اس لیے لوگ آج میں کہتا ہوں ریکارڈ لوگ نکلیں گے، اور لاہور میں جو آج انہوں نے بھائی صاحب آپ کا بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے، مجھے یہ بتائیے یہ سوچا ہے کہ پنجاب میں آپ کی پارٹی کا یہ حال کیوں ہوا؟ آج کچھ احساس ہوتا ہے کہ عثمان بزدار کو سی ایم پنجاب بنانا آپ لوگوں کی غلطی تھی؟ اگر وہاں پہ کوئی آپ تجربے کار جوڑ توڑ کا ماہر شخص لگاتے تو بتائیے کہ پنجاب جیسی اسمبلی میں اس طرح سے ہو سکتا تھا کہ نون لیگ آج اپنی حکومت بنا لیتی وہاں پہ؟ کچھ احساس ہوتا ہے اب اس بات کا آپ لوگوں کو سر؟ بڑا شدید احساس ہے، بس دیر سے ہوا، لیکن کتنے بے بس ہیں۔ ایک باہر سے خط آیا، تھوڑے سے ڈالر آئے، اور بے ضمیرے ادھر سے ادھر جو ہمارے ساتھ تھے ان کو ادھر جانے میں ہفتے لگے۔ تو پارس آپ بھی دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں، آپ کو بھی کوئی فیل تو ہوا ہوگا کہ کس طرح یہ ہماری کٹ پتلیاں بیرونی شہروں پر ناچتی ہیں۔ چلیں یہ خط کی جو بات کریں گے ابھی آیا ہے، جو آپ کے گروپس ہیں نا 3 سے 4 وہ پہلے سے بنے ہوئے ہیں پنجاب کے اندر، وہاں آپ کو نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ اس سے پہلے کیوں نہیں وہ گروپ کہیں گے؟ ہر بجٹ میں وہ گروپ بنتے تھے، ہر بجٹ میں وہ ٹھیک ہو جاتے تھے، موقع نہیں مل رہا ہوگا نا۔ جیسے تحریک عدم اعتماد آئی، دیکھیں وہ سارے آپ کی پارٹی کو چھوڑ کے چلے گئے۔ پرویز الہی کی بات مان لی وہ چینو گروپ نے، آپ لوگوں کی ماننا پسند نہیں کی جن کے ووٹوں سے وہ آئے۔ جیسے ہی خط آتا ہے 2 دنوں بعد وہ جو 4 جنہوں نے 3 بجٹ پاس کیے تھے، وہ جو گروپ بنے تھے، وہ جو ہمارے ایلائز تھے، وہ سارے راتوں رات دوسری طرف چلے جاتے ہیں۔ آپ کیوں نہیں اس سازش کو یا اس چلیں میں ذرا باقیوں کو بھی شامل کروں، اب اسی پہ بات کرتے ہیں ذرا پنجاب کے اوپر بھی۔ میرا ٹائم ان کو دیکھیے ایک بات سننے، بات جانے دیں۔ پاکستان کے لوگ سمجھ چکے ہیں، غیر ملکی جو بیرون ملک پاکستانی ہیں وہ سمجھ چکے ہیں، اب اس انقلاب کو دنیا کی کوئی طاقت روک نہیں سکتی۔ پشاور میں اگر آپ نے دیکھا ہو، اور اس دن جمعرات کو جو لوگ نکلے ہفتے کی رات کو، اگر آپ نے دیکھا ہو تو آپ کو یقین آ جانا چاہیے
کہ پاکستان از ہیڈنگ ٹوورڈ. چلیں ایک ایک کر کے بات کرتے ہیں نا, اب ذرا پہلے پنجاب کے اوپر کر لیتے ہیں پھر دوبارہ آتے ہیں سر. لیکن قومی اسمبلی میں آپ بھولیے نہیں اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر آپ کے تھے, لیکن پنجاب اسمبلی میں آپ کے ڈپٹی اسپیکر بھی آپ کے خلاف چلے گئے اور اس کے بعد پھر اسپیکر نے ڈپٹی اسپیکر کے اختیارات طلب کر دیے اور ان اختیارات کو لینے وہ پھر کورٹ گئے, وہاں سے ان کو ملے. یہ کون سے آپ نے اسمبلی کو سیل کر دیا, یہ کس طرح کی آپ سیاست متعارف کروا رہے ہیں پاکستان کے اندر؟ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. سنیں وہ کیا طاقت ہوگی کہ ہماری ایک نہیں چلی, ہم سب سے بڑی پارٹی ہیں, 194 لوگ لے کے بیٹھے ہیں. ٹھیک, علی گور بلوچ کا صاحب اندازہ لگائیں جس طاقت کے نیچے ہماری طاقتیں سرنگو ہو جاتی ہیں. ٹھیک, علی گور بلوچ صاحب سے ذرا میں حکومت سے بات کر لوں. اس طاقت کو مانیں, ٹھیک, اس طاقت کو آپ بھی مانیں یا اس کے خلاف عمران خان صاحب کھڑے ہوں. وہ طاقت ہے جہانگیر ترین خلاف کے کیسز, وہ طاقت ہے اپنے جو آپ کے جو نظریاتی لوگ تھے ان کو ناراض کرنے کی. اچھا سر آگے ذرا بڑھیں پلیز, باقی گیسٹ بھی یہاں پر ہیں, میں دوبارہ آپ کو موقع دیتی ہوں. علی گور بلوچ صاحب مبارک ہو آپ کو. جب خط آیا, شہباز شریف ہوئی ہیں, جب میٹنگ ہوئی ہیں اور جب ڈالر آئے. چلیں ٹھیک, دوبارہ مبارکباد دے رہی ہوں. شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بن گئے ہیں اور اب حمزہ شہباز جو ہیں وہ وزیر اعظم بن گئے ہیں. جس طریقے سے یہ سب کچھ ہوا ہے, کیا آپ لوگوں کو اس سے بڑا اچھا فیل ہو رہا ہے یا افسوس کی بات ہے یہ؟ دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم, بنیادی طور پر تو بات یہ ہے کہ صداقت عباسی صاحب کا ہم نے بڑی دیر بھاشن سنا ہے اور آپ نے عذرائے ہمدردی ان کو وقت بھی تھوڑا سا زیادہ دیا ہے. میں گزارش یہ کروں گا, جی بالکل جی, میں یہ گزارش کروں گا کہ ہمارا ڈے ون سے یہ موقف ہے کہ یہ حکومت پاکستان کی نمائندہ حکومت نہیں تھی, یہ آر ٹی ایس کی پیداوار تھی. یہ ووٹ چرا کر آئے تھے اور پاکستان کے اقتدار کے اوپر برجمان ہوئے تھے. پاکستان کے 22 کروڑ عوام جانتے ہیں کہ یہ کن چور دروازوں کے ذریعے آئے اور کس طرح سے آنے کے بعد انہوں نے پاکستان کو جو ہے وہ دونوں ہاتھوں کے ساتھ لوٹا, اور ان کے لوٹنے کی وجہ سے, ان کی کرپشن کی وجہ سے کس طرح سے پاکستان میں مہنگائی کا طوفان برپا ہوا, کس طرح سے بے روزگاری, بالکل لوٹا. ایک ایک چیز آپ کے سامنے, 35 سال حکومتیں کر کے گئے وہ پاکستان کو بنانے سنوارنے میں لگے ہوئے تھے. 2013 سے لے کر 2018 تک جو ہماری حکومت تھی انہوں نے ریکارڈ قائم کیے پاکستان سے. جس وقت ہم آئے تھے آپ کو یاد ہے کہ پاکستان میں لوڈ شیڈنگ کا بہت بڑا بحران تھا. جس وقت ہمیں اقتدار ملا آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت دہشت گردی پاکستان میں کس طرح تھی. جس وقت ہم نے اقتدار سنبھالا اس وقت سی پیک جیسا پروجیکٹ بھی نہیں آیا تھا, اور عمران خان صاحب اس وقت بھی جو ہے وہ کنٹینر کے اقتدار آپ کے پاس ہے, بڑے بڑے چیلنجز کا مقابلہ کر رہی ہیں. میری گزارش سنیں نا, مہنگائی اور بڑھ گئی ہے. میری گزارش سنیں, نہیں مہنگائی بڑی نہیں ہے. جس وقت شہباز شریف صاحب آئے ہیں ساتھ ہی ڈالر کی قیمت ساتھ ہی نیچے آنا ہے, سٹاک ایکسچینج جو ہے وہ بہتری کی طرف گئی ہے, سریے کا ریٹ جو ہے وہ کم ہوا ہے, اور بھی دیگر چیزوں کے ریٹ کم ہوئے ہیں. لیکن اثر تب نظر آئے گا جب سینسٹیو پرائز انڈیکس اور کنزیومر پرائز انڈیکس اس میں کمی آئے گی. جب آپ مہنگائی میں کمی کریں گے وہ کیسے کریں گے, یا پھر 2 مہینے کے بعد ہمیں یہاں پہ بیٹھ کے بتا رہے ہوں گے پی ٹی آئی نے اتنا برا کر دیا کہ ہم اتنے شارٹ ٹائم میں کچھ صحیح کر نہیں سکتے. ہم نے ہمیشہ جو ہے وہ چیلنجز کو فیس کیا ہے, اور الحمدللہ جب بھی ہماری گورنمنٹ آئی ہے اس وقت ہم نے روزگار کے مواقع بہتر کیے ہیں, ہم نے انفراسٹرکچر کو بہتر کیا ہے. ہمارے وقت میں مہنگائی کی ریشو 4% پر تھی اور ان کی ڈبل ڈیجٹ میں گئی. سب سے پہلے یہ آئے تو یہ 12 اور 14 کو انہوں نے کراس کیا, تو بہت برا کرے گی عوام. دیکھیں میری گزارش سن لیں, جو فوڈ انفلیشن تھی وہ 20 سے بھی کراس کی ہے پارس. یہ وہ حقائق ہیں جو آپ کے سامنے. ابھی یہ کہتے ہیں اس غیر جمہوری حکومت کو, اس غیر نمائندہ حکومت کو ہم نے ایک جمہوری طریقے کے ساتھ, ایک آئینی اور قانونی طریقے کے ساتھ اتارا ہے, تو اس میں لڑائی کس بات کی تھی؟ جس طرح سے 3 سال کے اندر, میری گزارش سنیں, جس طرح سے 3 سال کے اندر اس اسمبلی کے اندر اسمبلی قوانین کو بلڈوز کیا گیا, جس طرح سے لیجسلیشنز کی گئیں, جس طرح سے آپ نے دیکھا کہ قومی اسمبلی میں جب عمران احمد نیازی کے خلاف عدم اعتماد آ گیا تو وہ کس حد تک ہے, حتیٰ کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو بھی تسلیم کرنے سے انکار کر دیا. آج پنجاب میں جس طرح سے ہوا, دے دیے ہیں, اب آپ کیسے, آپ بھی یہی کریں گے نا, قوانین پاس کرا کے اپنی مرضی کی تعیناتیاں کر لیں گے, جو کہ اپوزیشن تو ہوگی نہیں. بھائی انہیں کس نے کہا استعفے دیں؟ اگر یہ گئے ہیں ہم وہی قوانین پاس کریں, ہم ان کی طرح کلبھوشن یادو کے حق میں قوانین پاس نہیں کریں گے, اس کو سپورٹ نہیں کریں گے. ہم وہی قوانین پاس کریں گے جس کا قانون اور آئین اجازت دیتا ہے, جو پاکستان کے مفاد
आजाद होंगे भाई, ऑपोजिशन आ जाएगी। देखिए अगर ये इस्तीफे देंगे, अगर इनके इस्तीफे कबूल हुए तो दोबारा इलेक्शन हो जाएंगे। ऑपोजिशन बिठाने का इरादा है, आपने कहा कि ऑपोजिशन आ जाएगी, कहां से आएगी? आसमान से? उन्हीं हलकों से आएगी जहां से ये इस्तीफे देंगे, उन्हीं हलकों से आएंगे। अगर इनकी पार्टी के जीत गए या ऑपोजिशन के जीत गए तो ऑपोजिशन छोटी सी पार्टी को बिठा दिया ना आपने अपने इत्तेहाद में जो मौजूद हैं, तो फिर अगर आप इनकी हुकूमत को सिलेक्टेड कहते हैं तो फिर ये भी कहा जाएगा कि आपने भी सिलेक्टेड ऑपोजिशन बिठाई। पहले नंबर पे तो मैं ये गुजारिश करूंगा, नहीं ऐसी बात नहीं है, किसी को भी जबरदस्ती नहीं बिठाया जा सकता। अगर कोई अपनी मर्जी से ऑपोजिशन के बेंचों पर बैठना चाहे तो उसको रोका भी नहीं जा सकता। हमारा कानून। और दूसरी बात ये है कि ये इधर अभी परवेज इलाही को क्या आपने आज किया कि इतने सीनियर मुझे ये बताएं जो कहानी कहां से की बात नहीं मेरी बिल्कुल इंतहाई शर्म की बात थी जब डिप्टी स्पीकर को बालों से पकड़ा गया, जब उसको घूंसे मारे गए, जब उसको टांगे मारी गई, जब उसको पीटा गया, जब परवेज इलाही साहब, मैं उस तरफ भी आ रहा हूं, जब परवेज इलाही साहब खड़े होके वो वीडियो शायद आपने भी देखी हो, वो सिक्योरिटी के लोगों को खुद कह रहे हैं कि जाओ और उधर जाकर दंगा फसाद करो। और जो परवेज इलाही साहब बाजू बांधे हुए हैं, प्लीज आप अपने प्रोग्राम में मुझे एक वीडियो जरूर दिखा दें जिसमें परवेज इलाही साहब पर तशद्दुद किया जा रहा हो। पूरे सिनेरियो के आपके सामने वीडियोज हैं, किसी चीज की नहीं है तो मुझे बता दें। डिप्टी स्पीकर की वीडियोस है जो हंगामा हुआ, बिल्कुल ड्रामा है, बिल्कुल नहीं। अगर मेरा ड्रामा है भाई, वो खत उस खत का तो ISPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो तो झूठ इनका निकल गया। आज आप बात करें, साजिश नहीं हुई लेकिन मुदाखलत हुई है, चाहे जबानी हुई है या जिस तरीके से भी हुई है, और PTI खत में और उस मीटिंग में किसी जगह पर भी साजिश का लफ्ज इस्तेमाल नहीं हुआ। नहीं, मुदाखलत मिसाल के तौर पे मुझे ये बताएं, मैं पारे साहब से पूछता हूं, इस जगह पर बैठे किसी बात पर मेरा और आपका झगड़ा हो जाता है, कादर मंदोखेल साहब आपको भी कहते हैं आराम करें, मुझे भी आराम करें, इसका नाम है मदाखलत। मदाखलत पॉजिटिव सेंस है। मदाखलत वो है जो सुप्रीम कोर्ट ने की, मदाखलत वो है जो सुप्रीम कोर्ट ने की, मदाखलत वो है जो ISPR ने इनको आईना दिखाया इनके झूठ का। हाँ, आज मैं तो तवक्को करता था कि आप अपने प्रोग्राम में तोशा खाना की वो चीजें रखेंगी, हार कहाँ बिक रहे हैं, घड़ियां कहाँ बिक रही हैं, वो जो गोल्ड प्लेटेड गन्स है वो कहाँ पर फरोख्त हो रही है। स्पीकर पे तशद्दुद का निशाना बना के पूरी दुनिया में नाम कमाया है हमने। डिप्टी स्पीकर को जिस बेईमाना तरीके के साथ तशद्दुद का निशाना बनाया गया, और उसके बाद जो परवेज इलाही साहब मगरमच्छ के आंसू रो रहे हैं, तो काइंडली परवेज इलाही साहब वो वीडियो भी सामने ले आए ना, जो जहां उन पर तशद्दुद किया गया। PTI एतराज कर रही है कि हमारे टिकट, हमारे नाम पे इन लोगों ने इलेक्शन जीता था, जिनको आपने आज यूज किया और आपने वो छांगा मांगा की, वो कहते हैं जो पंजाब में छांगा मांगा और मरी में। मुझे ये बताएं होटल में, अच्छा बड़ी, मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूं, मैं आपकी एक बात से अगर आपका मौक़िफ़ ये है कि छांगा मांगे की सियासत नहीं होनी चाहिए, वफादारियां तब्दील नहीं करनी चाहिए, तो मुझे ये बताएं, सबसे पहले तो नून लीग के MPs को तोड़ा गया जो 5, उसके बाद परवेज इलाही को बोलियां लगाने के लिए छोड़ा गया, उन्होंने भी खरीदो फरोख्त शुरू की। बात यह है अगर आपने एक जमहूरी तरीके से इनकी हुकूमत गिराई, आपने अच्छा काम किया, लेकिन पंजाब में आपने ऐसा नहीं किया। अगर वो कहते हैं हमारा हक था वज़ीर आला का, आपकी अक्सरियत नहीं थी वहां पे। अगर तरीन साहब के लोग और अगर अलीम खान साहब वो इनको वोट नहीं देना चाहते, अगर ये अपने इत्तेहादियों के साथ अच्छा सलूक नहीं कर सके, अगर लोग मैं ये बताऊं, मैं एक मिनट, मैं अपनी बात समेटते हुए, जिन लोगों के ऊपर हॉर्स ट्रेडिंग का इल्जाम लगा, अभी इन्होंने पैसे लिए हैं, उनमें से बेशुमार लोगों ने कुरान पाक पर हाथ रखकर हलफ उठाया कि हमने एक पैसा नहीं। ठीक, मैं तो ये कहता हूं आपको, या आपके प्रोग्राम में मैंने ये बात की थी कि पैसे लेने और देने वालों पर अल्लाह का बरकत महीना है, अल्लाह की लानत। आमीन, बिल्कुल ऐसे ही होना चाहिए और ये चीज खत्म होनी चाहिए। सर, ये ठीक नहीं है। कादर मंदोखेल साहब, पीपल्स पार्टी बहुत जमहूरी इक़दार और जमहूरी रिवायात की बात करती है। आज जो कुछ हमने पंजाब असेंबली में देखा, कम से कम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को तो इसकी शदीद मजम्मत करनी चाहिए, और आपके ख्याल में इसका जिम्मेदार कौन है? इतनी से मुतालबा है, हम शदीद मजम्मत करते हैं पीपल्स पार्टी। पहले कर देना चाहिए था फिर। तो अभी आपने पूछा तो अभी आपको आपने नहीं देखा था वो, अभी मैंने आपको बताया, आप तो देख रहे थे आज पूरे दिन पंजाब असेंबली में क्या तमाशा लगा हुआ था। 6:45 बजे तक कौमी असेंबली में थे हम सब, और कौमी असेंबली में बाकायदा मजम्मती करारदाद आपके बड़े सीनियर लोग असेंबली से बाहर भी हैं, वो भी देख रहे हैं, तो पीपल्स पार्टी को करना चाहिए था। अभी फिर आपके शो 10 बजे शुरू होते हैं और आप 6 बजे की बात करें, 6 बजे से पहले असेंबली में करारदाद पास हो चुका है, मजम्मती होना चाहिए। ठीक है, नंबर 1 बात। दूसरी बात ये कि आप मुझे बताओ, ये मुकाफात अमल नहीं है?
یہ مکافات عمل نہیں ہے. جو شخص یہ کہتا تھا کہ میں لندن سے آیا ہوں, میں کھاتا پیتا تھا بڑا زبردست وہاں پہ, ٹھیک ہے, کھاتا پیتا تھا, میں پاکستان آیا ہوں صرف آپ لوگوں کے لیے. یہ جو کرسی کے پاؤں سے چپک کے گم لگایا ہوا ہے, تو کیا چیز ہے؟ آج پہلے قومی اسمبلی میں, آج بھی عدم اعتماد پاس ہو گیا, پرائم منسٹر ہمارا آ گیا, اسپیکر ہمارا آ گیا, ڈپٹی اسپیکر آ گیا. میں جب اسمبلی جا رہا تھا تو مجھے میڈیا والے نے پوچھا آج کیا ہوگا, میں نے کہا کچھ بھی امید نہ رکھے, ڈپٹی اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد پاس ہو چکا ہے, سارے لوگ استعفا دے چکے ہیں. سن صحیح, میں نے کہا یہ آج بھی حرکت کر سکتے کیونکہ مجھے امید ہے, میں اس کی نیچر کو جانتا ہوں. میں نے کہا سیٹ پہ آ کے بیٹھ جائے, اسمبلی ارجنٹ, پھر کیا کریں گے آپ؟ پھر سپریم کورٹ جائیں گے. اور پھر جس طرح صداقت عباسی صاحب آج اداروں کے اوپر مایوسی کا اظہار کر رہا ہے, آپ کو یاد ہے پچھلے 4 سال 1 پیج سیم پیج فلان جی امپائر کی انگلی, یہ ساری چیز جب وہ آپ کا ساتھ دے رہے تھے, جب آئی ٹی ایس سسٹم بٹھا دیا گیا, آپ کو جتا دیا, اور اس کے بعد جب وہ نیوٹرل ہو گئے تو آپ نے نیوٹرل کا معنی کچھ اور نکالا. گجرانوالہ کی تقریر یاد ہے, اینٹ سے اینٹ بجانے کا بیان یاد ہے, یہ سب ایک ہی جیسے ہیں. اچھا ایک ہی جیسے نا, پھر خاموش بیٹھے, پھر 2023 تک انتظار کر لے, استعفے آ چکے, ہم آپس میں سیٹیں بانٹیں گے, متفقہ کینڈیڈیٹ کھڑا کریں گے, یہ ان کے کرانا ہے نا 94 سیٹوں پر الیکشن ہی کرانے آپ نے, کرانا ہے بالکل. لیکن آج اسپیکر نے رولنگ دے دی ہے, ڈپٹی اسپیکر کے وہ ساری جو استعفے منظور وہ غیر آئینی تھے. اس وجہ سے میں نے اسمبلی جانے سے پہلے یہ کہا کہ سب سے پہلے وہ استعفے ٹائپ شدہ ہے, قانون نہیں مانتے اس کو, آج سے لکھنا چاہیے. ہر ایم این اے کو اسپیکر کے پاس جانا چاہیے. نمبر 2. نمبر 3 بات یہ, کیا ڈپٹی اسپیکر کے پاس یہ اختیارات ہے کہ وہ استعفے منظور کرے؟ کیا ڈپٹی اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک جمع ہو چکی ہے, اس کے پاس اختیار؟ یہ سارے سوال اسمبلی کے سامنے آج رکھے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے کئی لوگ ایسے ہیں جو استعفے نہیں دینا چاہتے تھے؟ صادق صاحب نے آج باقاعدہ الفیت طور پہ یہ کہا اسمبلی کے اندر کہ میں اللہ کے 99 ناموں کے نیچے کھڑا ہوں. مجھے بہت سارے لوگوں کا ٹیلی فون آیا کہ ہم نہیں دینا چاہ رہا. یہ پتہ ہے کیا گیم کیا انہوں نے؟ گیم یہ کیا کہ آخری دن انہوں نے اسمبلی کے اندر وہاں پہ سب کو اکٹھا کر دیا. اکٹھا کرنے کے بعد اسی وقت جمع کر دیے, 11 تاریخ ڈیٹ بھی آپ کو بتا رہا ہوں, اسی وقت جمع کر دیا اور کھٹاکھٹ اس کی منظور کر دی. پارٹی پالیسی پہ عمل نہیں کرنا چاہیے ان اراکین کو جس پارٹی کا مینڈیٹ لے کے بیٹھے ہوئے؟ بالکل کرنا چاہیے, مگر یہ اس طرح جو ہے نا, یہ غنڈہ گردی بھی نہیں ہونا چاہیے. کراشن کوٹ کی نو پہ پارس میری بات سنو, ایک جو اسمبلی کا رولز ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ رولز یہ ہے کہ ہینڈ رائٹنگ ہونا چاہیے, اسپیکر کے سامنے پیش ہونا چاہیے اور آزادانہ طریقے سے ہونا چاہیے. اچھا وہاں پہ الیکشن کمیشن بھی میٹنگ ہو رہا ہے, لیکن ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ آج اسپیکر نے ختم کر دی ہے. اب دوبارہ پروسیس ہوگا آپ کے توسس میں. ان کو کہنا چاہ رہا ہوں جو بیچارے کبھی زندگی میں پہلی مرتبہ آئیے واپس, اور ان پی ٹی آئی کے رہنماؤں کے ساتھ بیٹھ جائے جو آج اسمبلی میں بیٹھے ہوئے تھے. آپ نے کہا پوزیشن کوئی نہیں ہے, میں آپ کو بتاؤں, آپ پی ٹی آئی کی بات کریں, چلو ہم نے جو کیا آپ کے بقول آپ کے زبردستی تھا فلاں تھا. جے ڈی اے کے رہنما بھی آج بیٹھے ہوئے تھے. سندھ ڈیموکریٹک الائنس کا جو سندھ میں ہے, ان کے آج 2 ایم این اے بھی بیٹھے ہوئے تھے. تو سوال یہ کہ انہی لوگوں کو انہی کو اپوزیشن لیڈر کا جو حق دیا جائے گا ان کو ملے گی. اور پھر میں ابھی بھی کہتا ہوں یہ کچھ بھی نہیں کر سکتا. میں ایک مثال لیتا ہوں, ابھی آپ جلسے کی طرف جائیں گے, میں اس کو مثال لیتا ہوں. ایک دکاندار کے پاس کوئی بندہ چلا جائے کہ یار مجھے 1 کلو چینی دے 120 روپے کا, اور جب دکاندار بولے 1 کلو لے لو پیسے دو, وہ بولے کہ میرے باپ کی اتنی جائیداد ہے, میرے لاہور میں جاؤ, بولے کہ یار 120 دے دو. میرا خاندان اتنا بڑا ہے, میں فلانا ترن خان کا بیٹا ہوں, بولے گا 120 روپے دو. یہ سارے جلسے جلوس نہیں 172 لوگ اکٹھے کر دیتے, تو یہ ذلت نہیں اٹھانی پڑتی. مجھے یہ بتائیں, ملک میں بڑی پولرائزیشن ہے اس وقت میں, آپ نے دیکھا اسپیکر ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی کے ساتھ کیا ہوا ہے, آپ کیا خیال ہے یہ معاملہ یہاں پہ ختم ہو جائے گا, یہ مزید ملک پولرائز؟ عملہ کس نے کیا؟ پی ٹی آئی نے شروع کیا تھا ان کے لوگوں نے. اچھا دوسری بات یہ ہے, اس سے پہلے پاکستان میں 74 سال سے یہ ساری حکومتیں بدل رہی, بلوچستان کی 2 حکومت اسی آرٹیکل 95 کے تحت ہوئی. تو کیا اس طرح بدتمیزی آپ نے دیکھا؟ کیا اچھا ہوتا کہ عمران نیازی صاحب پہلے دن جو کہتے اللہ کا شکر ادا کر دو, عدم اعتماد لاؤ, ہاں 3 اسٹوجز کو میں یوں کر دوں گا, چت کر دوں, اور پھر خود چت ہو گیا, وہ پلٹ کے واپس آئے, جب اعلان کیا کہ میں اسمبلی میں کو پھر بھی نہیں ہٹا کے مارا. عباسی صاحب ذرا سب کے جواب بھی دے دیں سر. اور دوسرا یہ کہ پنجاب اسمبلی میں بھی دیکھیں آپ نے وہی قومی اسمبلی والے ڈیلنگ ٹیکٹکس استعمال کیے نا. پہلے آپ اجلاس ملتوی کرتے رہے, پھر آپ لوگ ووٹنگ نہ ہو اس سے آپ لوگ بھاگتے رہے. تو سر جو آج ہوا یہی پہلے ہو جانا تھا. پھر دیکھیں معاملات عدالت میں جاتے ہیں, اور جب عدالت سے فیصلے آتے ہیں, عدالتیں احکامات جاری کرتی ہیں, تو پھر آپ کو اس پہ اعتراض ہوتا ہے. تو یہ نوبت یہ نہج پہ کیوں پہنچتے ہیں آپ؟ دیکھیں ہمیں بڑی جمہوریت کے یہ کہانیاں سناتے ہیں. مجھے پہلے یہ بتائیں کسی جمہوری اصول کے مطابق یہ انہوں نے 16ویں ترمیم کی تھی کہ کوئی آدمی جس پارٹی کا ووٹ لے گا اس پارٹی کے خلاف ووٹ نہیں دے سکتا.
تو پہلے مجھے یہ بتائیں یہ جمہوریت کرنے والے کہ کیا پی ٹی آئی کے ووٹوں کو پی ٹی آئی کے خلاف پیسے دے کے ان کو ہوٹل میں بند کر کے 10 کے گروپ بنا کے ان کو وہاں کھانے کھلا کے ان کو وہ پیسے دے کے رکھنا جمہوری تھا؟ اگر یہ جمہوری ہے تو پھر تو جمہوریت جو مرضی کہتے ہیں. یہ ان کا یہ اگر ثبوت رکھیں سامنے آپ. جی مجھے بتائیں نا اور کیا دیا ہے. نہیں آپ ثبوت رکھیں نا. آپ کا کیا خیال ہے کہ نہیں ثبوت کیا خیال ہے آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ تو ہم نواز شریف اور زرداری کی کرپشن آج تک ثابت نہیں کر سکے. اب نواز شریف صاحب لندن کے گھر میں بیٹھے آپ ثابت کریں. شہباز شریف بات کر لیتے نا یار. شہباز شریف جو ہے وہ 16 ارب کی کرپشن کر کے وہ ضمانت پہ ہیں, بیٹا بھی ضمانت پہ ہے. آج دونوں اس ملک کے پاکستان اسلامک ریپبلک آف پاکستان کا ایک وزیر اعظم بن گیا ہے, ایک وزیر اعلیٰ بن گیا. اس سے بڑی 22 کروڑ لوگوں کے لیے کوئی شرم کی بات ہے کہ آدھا خاندان مفرور ہے, آدھا خاندان ضمانت پہ ہے, اربوں روپے کی ان کے فراڈ کے ان بس آپ لوگوں کے الزامات چلتے رہیں گے, وہ ابھی توشہ خانہ شروع ہو جائیں گے. مجھے ایک بات بتائیں اپنا صداقت عباسی صاحب, ایک سیکنڈ میری بات سنیں نا. اچھا سنیں, آپ نے ابھی کہا کہ حمزہ شہباز جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بن گئے ہیں اور ان کے جو والد ہیں وہ وزیر اعظم پاکستان بن گئے ہیں. آپ لوگوں نے یہ عہد کیا ہوا تھا نا, آپ کی پوری کوشش تھی کہ کسی قیمت پہ کسی طریقے سے شہباز شریف وزیر اعظم نہ بنے اور حمزہ شہباز بھی وزیر اعلیٰ نہ بنے. کیا وجہ ہے سر, آپ نے ان کی سیاست ختم کرنی تھی. یہ ہر دفعہ پہلے سے زیادہ طاقتور ہو کے سامنے کیوں آ جاتے ہیں عباسی صاحب؟ آپ نے بالکل ٹھیک کہا, یہ طاقتور ہو گئے ہیں اور آپ کو پتا ہے وہ طاقت کہاں سے ہے. اس طاقت جو ان کو ملی ہے اور جو طاقت کے پیچھے ڈالر ملے ہیں, اسی وہی طاقت ہے جو 7 مارچ کو آئی تھی اور جس طاقت کی ان کی ملاقاتیں ہوئی, جس طاقت نے ہمارے الائز توڑے, جس طاقت نے ہمارے لوگوں کو جھوٹا کیا. امریکہ ہے, خلائی مخلوق ہے, فرشتے ہیں, کون ہیں؟ طاقت کے مقابلے میں سنیں نا, سنیں, اگر یہ طاقت سے ڈرتے نہ ہوتے, عوامی طاقت سے, الیکشن سے کیوں بھاگتے؟ ہم جو اپنی طاقت کے پاس, جو جمہوریت میں جو جمہور ہے وہ عوام ہے, ہم اس کی طاقت سے آئیں گے انشاءاللہ. جتنی ان کو بیرونی طاقتیں, جتنا یہ پاکستان کی خودداری بیچ رہے ہیں, پاکستان کی خود مختاری بیچ رہے ہیں, اس کے بدلے میں وہ کہتے ہیں طائر اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی. ہم بیگنز آر ناٹ چوزرز, یہ تو کہتے ہیں ہماری. چلیں عباسی صاحب میں بریک لے لوں ذرا پلیز. وینٹیلیٹر ہے امریکہ. ذرا یہ بتا دیں کہ وہ طاقت کون ہے ان کے پیچھے؟ یہ وہی طاقت ہے, ان کے پیچھے طاقت وہی ہے, خط والی, بین الاقوامی ڈالروں والی. اور اس کے مقابلے میں آپ جا کے کراچی کا اس وقت ویژول دیکھیں, یہ طاقت ہے ہماری عوام, جمہور. انشاءاللہ ان چوروں کے ٹولے کو جمہور کی طاقت سے اٹھا کے باہر ماریں گے انشاءاللہ. چلیں بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد سر آپ دونوں اس پہ کامنٹ کیجئے گا. دیکھتے رہیے گا نیوز بیٹ. علی گوہر بلوچ صاحب, آج آپ خان صاحب کے جلسے دیکھ رہے ہیں, کیسے لگ رہے ہیں آپ کو؟ کیا لگتا ہے کہ خان صاحب واقعی خطرناک نظر آ رہے ہیں آپ کو اور آپ کا چین اور سکون ختم ہو رہا ہے, یا کوئی پریشانی, کوئی ڈر نہیں ہے؟ مجھے یہ بتائیں کہ جس وقت خان صاحب پہلے اپوزیشن میں تھے اور کنٹینر پہ چڑھتے تھے, اور جس وقت اس وقت یہ جلسے جلوس کیے, جس وقت انہوں نے سپریم کورٹ کے ساتھ قبریں کھودیں, جس وقت قومی اسمبلی کے جنگلے توڑے, جس وقت پی ٹی وی پر حملہ کیا, اس وقت بھی خان صاحب جو ہے جو وہ اسمبلی میں اکثریت لے کر نہ آ سکے, ووٹ چوری کرنا پڑے, مانگے تانگے کی حکومت بنانا پڑی. آج تو جب یہ عوام میں گئے ہیں, ان کے ماتھے کے اوپر 7, 10, 12 تاج ہیں سجے ہوئے. ایک ان کے اوپر بی آر ٹی پشاور کا کلنک لگا ہوا ہے, ایک ان کے ماتھے کے اوپر تاج فارن فنڈنگ کا سجا ہوا ہے, ایک ان کے ماتھے کے اوپر مہنگائی کا تاج سجا ہوا ہے, ایک کرونا فنڈ کی چوری کا تاج سجا ہوا ہے, ایک چینی اور آٹے کی چوری کا تاج سجا ہوا ہے, توشہ خانے کا تاج تو بالکل وہ تو اس کی تو سونے کی کرسی پہ بیٹھے ہوئے ہیں. جب عمران خان نے وزارت عظمیٰ کا حلف لیا تھا نا, تو ان کا امیج ایک مسٹر کلین کا امیج تھا, لیکن جب آپ کے شہباز شریف صاحب نے وزارت عظمیٰ کا حلف لیا نا, تو ان کے اوپر منی لانڈرنگ کے کیسز اس وقت میں چل رہے ہیں. تو وہ کیسز دیکھیں ہم عدالتوں میں فیس کر رہے ہیں, ہم عدالتوں سے پتہ نہیں کیا اس کا قانونی تقاضا ہے کہ وزارت عظمیٰ
साथ साथ चलेगी और केसेस भी साथ साथ चलते रहेंगे। केसेस आपके ऊपर कोई 100 बना दे, वो इन्हीं ने बनाए थे ना, इन्हीं ने बनाए थे ना, इन्हीं ने जान छुड़ानी थी ना पहले। वो अदालत आज फैसला, जो अदालतें फैसला करेंगी हम उसको तस्लीम करेंगे। अच्छा, आपको हैरत नहीं होती कि इमरान खान की एक कॉल पे आप देखें कि पूरे पाकिस्तान से बड़ी तादाद में लोग निकलकर सामने आ रहे हैं। क्या इससे पहले कभी किसी को निकाला गया और अवामी रिएक्शन इस तरह का आपने देखा? मियां नवाज शरीफ भी एक रैली थी जीटी रोड पे सिर्फ, लेकिन इमरान खान के लिए पूरे मुल्क से लोग निकल रहे हैं, हर शहर में वो जलसे कर रहे हैं, अब लाहौर में है। हैरत नहीं होती? किस जगह पर नवाज शरीफ साहब ने जलसा किया और लोग नहीं आए? नवाज शरीफ साहब ने सिर्फ एक रैली नहीं निकाली थी। नवाज शरीफ साहब को जब डिस्क्वालीफाई किया गया था एक झूठे मुकदमे में, उन्होंने कई शहरों में जलसे किए थे, और इससे ज्यादा ये कोई जलसा है लक। मैं आज आपको मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। एक आप मोहसिन रांझा की बात कर रही थी, मुझे आज भी याद है कोर्ट मोमिन में भी जलसा हुआ था जब नवाज शरीफ साहब, इस तरह के कई और जलसे हुए थे। और दूसरी बात ये इसी जगह पे जहाँ इमरान खान आज जलसे कर रहे हैं ना, आप कहते हैं आप एक वफाकी पार्टी आप करके दिखाएं, इससे बड़े जलसे, इससे बड़े जलसे होंगे, इससे बड़े जलसे होंगे। मुझे ये बताएं, कराची में नून लीग कर सकती है जब पीडीएम के जलसे हुए, मुझे ये बताएं, जब पीडीएम के जलसे हुए, आप टीवी एंकर हमसे रोज पूछते आप अपोजिशन क्या कर रही है? मेरी गुजारिश सुन लेना। अब बात कर, मैं आपकी बात का जवाब दे रहा हूं, अब सुन लेना जरा मेरी गुजारिश। जब ये कहते थे कि अपोजिशन क्या कर रही है, टीवी एंकर भी यही पूछते थे ना, आपसे कुछ होना तो है नहीं, हुकूमत को तो आपकी परवाह नहीं। हुकूमत वाले हमें कहते थे, मतलब गरूर और तकब्बुर के साथ लेकर क्यों नहीं आते आप लोग अदम एतमाद की? कहते थे आर और पार किधर गया? एक मिनट, आर और पार नहीं, आर और पार किधर गया? अब मुझे ये बताएं, आर हुआ के पार हुआ? आप मुझे बताएं ना, ये सवाल, इस सवाल का आप जवाब दे दें। आर हुआ के पार हुआ? आर भी हुआ, पार भी हुआ। आलमी साजिश से आर भी कर दिया, पार भी कर दिया, हमें निकाल के बाहर आलमी, वो तो आप ये कह रहे हैं आलमी इनकी आलमी साजिश, इनकी आलमी साजिश ISPR ने उसकी कली खोल के रख दी है। वो जो आप सारा ले, कल तक तो ये डोनाल्ड ट्रंप के जूत पॉलिश करते रहे, और इधर कहते थे हमने दोबारा वर्ल्ड कप जीत लिया जब इधर जलसा किया। अब ये कहते हैं कि अमेरिका से हमारे खिलाफ आया। आप इतने जो हैं 4 वोटों की बर्तरी से असेंबली में बैठे थे। अगर ये हुकूमत छोड़ के चले गए तो हुकूमत खतरे में पड़ जाएगी। अमेरिका सुपर पावर है। एक सेकंड सर, आपके शहर कराची में इमरान खान जलसा कर रहे हैं, बड़ी तादाद में अवाम भी उनके जलसे में मौजूद है। खुशी हो रही है या गुस्सा आ रहा है? और कप्तान सड़कों पे मौजूद है, यहाँ ज्यादा ताकतवर लगता है या PM हाउस में कप्तान ज्यादा ताकतवर नजर आता था? यहाँ भी बेवकूफ लग रहे, वहां भी बेवकूफ लग रहा था। उसकी वजह ये है कि ये जितनी मर्जी है ये दाड़े मारे। कराची में जो आज ये जलसा कर रहे हैं ना, अभी मैं आपके सामने 10 महीने पहले इलेक्शन हुआ, 6ठे नंबर पे चली गई PTI फैसल वाडा वाले सीट पे। दूसरी बात जो आपने देखा दूसरे मरहले में अभी हुकूमत है ना, सूबाई हुकूमत है 9 साल से। सूबाई हुकूमत नहीं है, कितना बड़ा जलसा कर रहे हैं। कराची में उसके 13 MNA और सेनेटर्स और 28 MP है। क्या बरकरार यकजहती के लिए बड़ी तादाद में, तो 6ठे नंबर पे कैसे आ गए? अच्छा, तो 6ठे नंबर पे कैसे आ गए? आप इतना बड़ा जलसा कर सकते हैं? हम कर रहे हैं ना अभी। कब? बिलावल साहब के इस्तकबाल के लिए अभी अगले हफ्ते करें। नंबर एक बात। दूसरी एक मिनट सादा अब्बासी साहब, दूसरी बात आपने कहा कि जब वो इक़्तिदार संभाला था तो मिस्टर क्लीन था। थोड़ा सा अपना तारीख दुरुस्त कर ले। ये इश्तियारी था, ये ATC वाले केस में इस्लामाबाद भी PTUA का, और आज भी सुन ले। अच्छा सुन ले, करप्शन का केस था, वो भी बता रहा हूँ आपको, दूसरी बात ये कि सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी जिस महल में आज बैठा हुआ है ना, उसके खिलाफ आज भी वही केस मौजूद है। नंबर 2। दूसरी बात ये कि क्या बनी गालक है जो मनी ट्रेल शो की उन्होंने, उसमें 12 लाख रुपए जो उसने जुर्माना करके और पूरा बदी गाला आम कर लिया, और फिर तोशा खाना में कोर्ट ने कह दिया सादिक और अमीन है इमरान खान। वो सबसे बड़ा झूठ है। मैं उस चीफ साकिब नासार को ढूंढ रहा हूं और मैं उससे पूछूंगा ये अमेरिकन कोर्ट का फैसला है, सादिक अमीन है, ये सादिक अमीन है। मैं तो साकिब निसार साहब को ढूंढ रहा हूं, जहां मुझे मिले सवाल जरूर करूंगा उनसे। अपना सदाकत भाई साहब जवाब दे दें सर, आज यहाँ 2 हुकूमत के नुमाइंदे अपोजिशन का एक टाइम देने दें। जी सदाकत भाई साहब। अच्छा, ये साकिब निसार को ढूंढ रहे हैं, क्या ये पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान को सादिक और अमीन का लक़ब दिया। बाकी आज एक स्पीकर बने हैं परवेज अशरफ साहब, जिनको नून लीग के मुताबिक वो राजा रेंटल थे, और दूसरा शहबाज शरीफ आज वजीर आजम बने 2 दिन पहले, जो 16 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग के जिन पे केसेस है, बैंकिंग ट्रांजैक्शन मौजूद है। और बाप कहता है बेटे को पता है,
बेटा कहता है बाप को पता है 18 करोड़ का नेकलेस लाहौर की ज्वेलर का मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस में इन्वॉल्व है। हमजा सलमान यार चुप करें। 2 करोड़ का तोशाखाना से चोरी की है और 14 करोड़ में दुबई में बेची है। डिटेल मौजूद है। क्लाशनकोव जो है ना वो खरीदा है उन्होंने, चोरी करके वो चल रहा है। बात ये होता है ना, ये सारे किस्से तो अभी खुल रहे हैं, जरा सब्र तो करे। अभी आप पता चल गया मेल से निकल के तोशाखाना पे रोशनी डाल ले, चोरी कर दिया आपने। इमरान अहमद नियादी ने औकात इतनी है, वजीर आजम बन गया, हर चीज लूट ली, एंड पे तोशाखाना भी लूट लिया। यार ये आपके वजीर आजम सारे मुल्क के चोर इकट्ठे बड़ी अफसोस है, इससे घटिया चोरी तो आज तक किसी ने नहीं किया। घड़ियां बेच दी, हार बेच दिए, बर्तन बेच दिए, ये तो मशीनों का काम होता है। घर के पैसे कहाँ से आ गए? वो 2 करोड़ जमा के कहाँ से तनख्वाह पे गुजारेंगे? ये रोते रहेंगे सारी सारी, ये 2023 तक यही रोते रहेंगे। 2023 में एक सीट मिलेगा जनरल मुशर्रफ के वक्त। जी अब्बास साहब अपोजिशन को टाइम दे। घर के बर्तन बेचना मशीनों का काम होता है। अपनी बारी पे बोले जी अब्बास साहब, चोरियां ना करें। जी अब्बास साहब खत्म कर लें। तोशाखाना पे चोरों के नुमाइंदे हैं, डाकुओं के नुमाइंदे हैं, तोशाखाना का पूछे चोरी क्यों की? को बोलने ने कुछ तो तमीज सीखे। चोरी क्यों किया तोशाखाना से? गड़ी क्यों चुराई? क्लाशनकोव क्यों चुराई? जरा बता देना आवाम को। गड़ी क्यों चोरी की है? क्लाशनकोव क्यों चोरी की है? जरा हिसाब तो दो ना। वो जो चोर बैठा ना शहबाज शरीफ, केस करे। सदाकत अब्बासी साहब, इमरान अली गौहर बलोच साहब, कादर मंदोखेल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। आगे किसी प्रोग्राम में इस पर जरा डिटेल में बात करेंगे। अपना और अपने मुल्क का ख्याल रखिए। पारस जहां से इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान।